Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Suratul Anbiya ruku nomor 1 karenge. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba qareeb aa gaya lin nasi logon ke liye hisabuhum hisab unka wa hum aur wo fi ghaflatin ghaflat mein mu'ridun اراز کرنے والے ہیں ما نہیں یأتیہم آتا ان کے پاس من ذکرن کوئی ذکر من ربہم ان کے رب کی طرف سے محدثن نیا الا مگر استمعوہ وہ سنتے ہیں اسے وہم جبکہ وہ یلعبون وہ کھیل رہے ہوتے ہیں لاہیتن غافل ہیں قلوبہم دل ان کے وأسروا اور چپکے چپکے کی النجوہ سرگوشی الذین ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم و ظلم کیا حل نہیں ہذا یہ الا مگر بشر ایک انسان مثلکم تمہارے جیسا افتأتونا کیا پھر تم آتے ہو السحر جادو کو وانتم جبکہ تم تبصرون تم دیکھتے ہو قال کہا ربی رب میرا یعلمو جانتا ہے القول ہر بات کو فی السماء آسمان میں والارض اور زمین میں وہوا اور وہ السمیع خوب سننے والا ہے العلیم خوب جاننے والا ہے بل بلکہ قالو انہوں نے کہا ادغاسو پریشان احلام خواب ہیں بل بلکہ افتراہو اس نے گھڑ لیا ہے اسے بل بلکہ ہوا وہ شاعرن شاعر ہے فلیأتنا پس چاہیے کہ لائے ہمارے پاس بآیتن کوئی نشانی کما جیسا کہ ارسلا بھیجے گئے الاولون پہلے ما نہیں آمنت ایمان لائی تھی قبلہم ان سے پہلے میں قریتن کوئی بستی اہلکناہا ہلاک کر دیا ہم نے جسے افہم کیا پھر وہ یؤمنون وہ ایمان لائیں گے وما اور نہیں ارسلنا بھیجا ہم نے قبلک آپ سے پہلے الا مگر رجالا مردوں کو نوحی ہم وحی کرتے تھے الیہم طرف ان کے فسألو پس پوچھ لو اہل ذکری اہل ذکر سے ان اگر کنتم ہو تم لا تعلمون نہیں تم جانتے وما اور نہیں جعلناہم بنائے ہم نے ان کے جسدن ایسے جسم لا یأکلونا کہ نہ وہ کھاتے ہوں الطعام کھانا وما اور نہ کانو تھے وہ خالدین ہمیشہ رہنے والے ثم پھر صدقناہم سچا کیا ہم نے ان سے الوعدہ وعدہ فانجیناہم پس نجات دی ہم نے انہیں ومن اور جسے نشاؤ ہم نے چاہا واہلکنا اور ہلاک کر دیا ہم نے المصرفین حد سے بڑھنے والوں کو لقد البتہ تحقیق انزلنا نازل کی ہم نے الیکم طرف تمہارے کتاباً ایک کتاب فیہ جس میں ذکرکم ذکر ہے تمہارا افلا کیا پھر نہیں تعقلون تم عقل سے کام لیتے. چلیں رکوع نمبر 1 مکمل ہوا. سبحانک اللہم وبحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.